إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن إله إلا الله وحده لا شريك له أن محمدا عبده اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل ان تخفوا ما في صدوركم او تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الارض والله على كل شيء قدير يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محزرا تود لو ان بينها وبينه امدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رعوف بالعباد م پر آپ <سؤال> کہہ دیں ان تو خواتی سے دوری جو کچھ بھی تم اپنے سینوں میں چھپاؤ اور تو ہو یا کسی بھی عمل کو ظاہر کرو یا علم اللہ اللہ اس کو جانتا ہے علم اور جانتا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے قدیر اور اللہ ہر چیز پر قادل ہے یوم اس دن یعنی کل قیامت کے دن تاجو پائے گی کل و نفسن ہر جان ہر جان پانے گی مِن من خیر جو بھی اس نے کیا ہے خیر میں سے وہ ذرا اپنے سامنے ہر جان جو اس نے کیا ہے جو عمل اس نے کیا ہے اس عمل کو اپنے سامنے پائے گا وہ ماہ امیلت من سو اور جو اس نے عمل کیے ہیں برے جو برے عمل کیے ہیں وہ بھی اپنے سامنے پائے گا تو لو ان بین و بہینہ امدا بعیدا مجرم بندہ تو تما کرے گا کہ لو ان بینہ کاش کے اس کے درمیان وبینہ ہو اور اس کی وہ ان گناہوں کے درمیان امدا بعیدا لمبا حوصلہ عہدہ بہو حد درغو اللہ رفصہ اللہ تمہیں اپنے آپ سے ڈراتا ہے وہ اللّہ رعگات اور, اور اللہ محبت کرنے والا شفقت کرنے والا ہے اپنے بندہ کل ان تخفو ما فی تم جو کچھ تم دلوں میں چھپاؤ یا ظاہر کرو اس کا تعلق پچھلی آیت کے ساتھ ہے کل کی بحث میں ہم نے پڑھا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا دشمنوں کے ساتھ دوستی یاری نہیں کرنی کافروں کے ساتھ دوستی یاری کرنا منع ہے اب بعض اوقات گنجائش بھی دی گئی ہے بعض اوقات اپنے فائدے کے لیے اسلام کے فیدے کے لیے دین کے لیے دین کے غلبے کے لیے بعض اوقات دشمن سے دوستی یاری کی جا سکتی ہے صحابہ اکرام کے زمانے میں ایسا ہوتا تھا صحابہ اکرام دین کے فیدے کے لیے بظاہر دشمن سے دوستی کر لیتے تھے جس طرح ابو دردہ رضی اللہ عنہ کل روایت پڑھی ہم نے کہ انہوں نے کہا کہ بعض لوگوں سے ہم مسکراتے چہرے کے ساتھ ملتے تھے لیکن ہمارے دل ان پر لانٹیں بھیجتے تھے بندے گندے ہیں لیکن بعض اسلام کی وجہ سے دین کی وجہ سے ہم ان کے ساتھ دوستی جاری کرتے ہیں تاکہ ہمارے دین کو نقصان نہ ہو اس آیت کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے یہی فرمایا ہے کہ یہ جو تمہیں ہم نے اجازت دی ہے دشمنوں کے ساتھ دوستی کرنے کی اب اللہ جانتا ہے دشمن کے ساتھ کافر کے ساتھ تمہاری دوستی دین کے لیے ہے یا اپنے فائدے کے لیے اس بات کو اللہ جانتا ہے بعض وضاحت تم کو نہیں ہماری دوستی یاریاں تو دین کے لیے لیکن حقیقت میں اپنا فائدہ ہے ذاتی فائدہ ہے تو اللہ اس بات کو جانتا ہے ٹھیک ہے تو یہ یہاں پہ بیان ہوا ہے صحابہ کرام کے زمانے میں ایک بندہ تھا جس کا نام تھا جو جو تھا کاب بن اشرف اس کا نام تھا نبی علیہ السلام کو بہت تنگ کرتا تھا بہت ہی زیادہ صحابہ کرام پریشان تھے نبی علیہ السلام پریشان تھے بالآخر ایک دن نبی علیہ السلام نے یہ جملہ بول دیا کہ کون ہے جو کا بن اشرف کا صفایا کرے گا اس نے بہت دی ہوئی ہے اس نے بہت تکلیف دی ہوئی ہے ایک صحابی تھے محمد بن مسلمہ وہ کھڑے ہوئے انہوں نے کہا جی میں یہ کام کرتا ہوں ان کے ساتھ ایک اور صحابی تھے ابو نایلہ وہ بھی کھڑے ہو گئے انہوں نے کہا میں بھی ساتھ ہوں ایک صحابی اور تھے عباد اب بن بشم یہ تین بندے کھڑے ہو گئے انہوں نے کہا جی ہم یہ کام کرتے ہیں محمد بن مسلمہ یہودیوں کا جو پادری تھا بڑا تھا اس نے ایجاد دی ہوئی تھی مسلمانوں کو اس کا سفایا ہم کریں گے اب یہ بات سنانے کا مقصد یہ ہے کہ انہوں نے دین کی خاطر دین کی خاطر ایک کافر بندے سے دوستی کی ہے اور نبی رسع السلام کے حکم کے مطابق اس کا صفایا کیا ہے اور ابو نائلہ نے محمد بن مسلمہ سے نبی علیہ صاحب السلام سے یہاں تک اجازت طلب کی تھی کہ آپ ہمیں اجازت دیں ہم آپ کے بارے میں بری باتیں کریں گے نبی رسع السلام نے اجازت دے دی تھی اب یہ محمد بن مسلمہ بن اشرف کے پاس گیا کہنا لگا یار دیکھو یار ایک بندے پر ہم ایمان لے آئیں یہ ہر وقت ہم سے کچھ نہ کچھ مانگتا ہی رہتا ہے کیا کریں آپ اس نے کہا اب تم نے بھی دیکھا ہی کیا ہے ابھی تم دیکھو گے یہ اور تم سے زیادہ مانگے گا وہ کہنے لگا میرے پاس تو کچھ ہے نہیں دینے کے لیے اچھا کیا کرو تھوڑے سے ایک مصق یا دو وسک کھجوریں دے دو اب کاب ہے گا تو معلوم تھا کہنے لگا دے دوں گا پر ایسا نہیں اپنی عورتیں گروی رکھا دو اب محمد بن مسئلہ کہنے لگا یار عورتیں گروی رکھاؤں گا تو خوبصورت بندہ ہے تو ہم تو بدنام ہو جائیں گے تو کہنے لگا اچھا اپنے بچے رکھوا دو کہا یار ایک وسعت کے لیے میں اپنا بیٹا تجھے گروی رکھوا دوں لوگ مجھے لانتے نہیں کریں گے کہنے لگا اچھا کیا کرنا ہے کہنے لگا میں ایسا کرتا ہوں اپنے ہتھیار رکھوا دیتا کہنے لگا ٹھیک ہے اب محمد بن مسمہ چلا گیا ہتھیاروں کی بات کر کے چلا گیا ابو نائلہ آیا یہ ساری باتیں اس نے بھی کی بھائی وسع کھجوروں کی دے دو کیا رکھوانا ہے کہتا رکھوانا کچھ نہیں ہے میں یہ کر سکتا ہوں کہ جو میرے ہم ذہن بندے ہیں نا جو نبی علیہ اللہ سلام کے مخالف ہیں وہ بندے تیرے ساتھ ملاقات کروا دیتا ہوں ان کو ہم نبی علیہ اللہ سلام کے خلاف استعمال کریں گے اس نے کہا ٹھیک ہے اب ایک ہتھیاروں کی بات کر گیا دوسرا بندوں کی بات کر گیا تاکہ بندے بھی ہمارے پاس موجود ہوں ہتھیار بھی موجود ہوں اگلے دن یہ دونوں آ گئے ایک ہتھیار لے کر آ گیا ایک بندے لے کر آ گیا اب دیکھیں اسلام کے لیے اگر یہ جھوٹ بھی بظاہر بول رہے ہیں تو اسلام کے لیے نبی علیہ اللہ کے خلاف باتیں کی ہیں تو اسلام کے لیے اللہ یہی فرماتا ہے جو تمہارے دلوں میں ہے ہم جانتے ہیں اسلام کی خاطر کر رہے ہو اسلام کے خلاف کر رہے ہو دل کے بھید اللہ جانتا ہے تو اگلے دن دونوں آ گئے تو آپ کا دروازہ کھٹ ہاں بھائی کون ہے کہنے لگا وہ نائلہ محمد بن مسلمہ یہ باہر جانے لگا اس کی شادی نہیں نہیں ہوئی تھی بیوی بی نے کہا باہر نہ جاؤ مجھے ڈر ہے مجھے اس آواز میں خون ٹپک رہا ہے نہ جاؤ باہر یہ چلا گیا بارہ ابو نائلہ نے اپنے ساتھیوں کو کہہ دیا تھا کہ جب میں اس کی گردن اچھی طرح پکڑ لوں نا اشارہ کروں بس تم نے مار دینا اس کو اب ابو نائلہ اس کو کہتا ہے بار بار یہ خوشبو بڑی اچھی لگائی ہے بالوں سے خوشبو بڑی آتی ہے یہ ترتا گیا پھولتا گیا وہ بار بار کہتا گیا بار بار بال اس کے سونگتا رہا حتیٰ کہ جب اس نے گردن اچھی طرح پکڑ لی نا تب اس نے ساتھی سے اشارہ کیا بھی مارو اس کو انہوں نے مارا بلاخر قصہ مختصر یہ ہے کہ یہ مر گیا یہودیوں کا ایک بہت بڑا یہ بندہ تھا جب یہ مر گیا قلعوں میں خبر پھیل گئی یہودیوں میں ایک طرح کا خوف و حراض پھیل گیا یہ جو ہر موقع پہ بار بار صحابہ اکرام کو کبھی کسی کو قتل کر دیا یا کسی کا نقصان کر دیا تو اس واقعے کے بعد یہودی یہودیوں کو یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ نہیں اب مسلمانوں کو تنگ نہیں کرنا یہ تو ہمارے گھر میں گھس کے میں مار دیتے ہیں تو بہرحال یہ کام انہوں نے اسلام کے لیے کیا اور نبی علیہ صاحب اسلام نے ان کے لیے دعائے خیر کی تھی اور میں تم نے بہت بڑا کام کیا اور اللہ کے لیے کیا دین کے لیے کیا ہے تو یہاں یہ بات ہے کہ دشمن کے ساتھ یا کافر کے ساتھ دوستی یاری کا مقصد پہلی بات کرنی نہیں ہے اگر کرنی ہے تو دین کی خاطر کرنی ہے اسلام کی خاطر کرنی ہے اللہ تمہارے دلوں کے بیتوں کو جانتا ہے اللہ تمہارے زہری عوام کو بھی جانتا ہے واللہ اللہ کل کشین قدیر اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے آگے سما یہ مت تو کل و ما عملت من خیر مح وما عملت من سو جو بھی عمل کرو گے نا اللہ جانتا ہے اگر تمہارے عمل کے اندر خیر ہوئی تو وہ بھی تمہیں ملے گا اگر تمہارے عمل کے اندر خیر نہ ہوئی بھرائی ہوئی تو وہ بھی تمہیں ملے گا یہاں ایک بات تو واضح ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ فرما رہے ہیں کل قیامت کا دن ہوگا تمہارے جرم بھی تمہارے سامنے ہوں گے تمہاری نیکیاں بھی تمہارے سامنے ہوں گی تو وبینہ ہو امد امبینہ بندہ کہے گا اے کاش میرے درمیان اور میرے اس گناہ کے درمیان لمبا فاصلہ ہو دیکھو نا یہاں بندہ تما کر رہا ہے نبی رسال وسلم ہمیں ہر نماز میں دعا سکھا رہے ہیں اللہ و وبینہ خطایہ ہم دعا کر دیں اللہ میرے درمیان اور میرے گناہوں کے درمیان فاصلہ کر دیں جو مجرم بندہ وہاں پہ خواہش کرے گا یہ وہاں یہاں دنیا میں ہمیں دعا سکھلائی جا رہی ہے تو یہ دعا پڑھنی چاہیے ہر نواز کے آغاز میں یہ دعا پڑھا کریں بات طبعین المشرق بل مگر اللہ اتنا فاصلہ ہو جتنا مشرق اور مغرب کے درمیان ہے وہاں کل قیامت کی ہالنا کی اتنی زیادہ ہوگی اتنی زیادہ ہوگی کہ بندہ کہے گا لو تصواء بیہم العرض اللہ کے سامنے پیش ہونے سے بہتر ہے میں زمین میں دھنسا دیا جاؤں زمین مجھے نگل لے زمین برابر ہو جائے لو تو صرف اللہ زمین برابر ہو جائے مجھے نگل کر اللہ کے سامنے میں پیش نہ ہوں یہ جو میرے عمل ہے نا وہ میرے سامنے نہ آئے یا علیہ بہنی وبینہ کہا وہ عدل مشرقیں بندہ یہاں تو کہتا نا دنیا میں ہم کہتے ہیں یار ہم تو یہاں بلکہ کہتے نہیں ہیں یہ ایک جملہ ہے کسی سے گناہ ہو جائے یا کوئی نیکی نہ کرے بھی یہ گناہ کیوں کیا یا نماز کیوں نہیں پڑھی وہ جو شیطان نے مجھے بہکا دیا تھا اچھا بچنے کی بندہ خود کوشش نہیں کرتا اور مدعا سارا شیطان پہ ڈال دیتا ہے لیکن وہاں پہ کیا کہے گا اے کاش میں شیطان کو اپنے سے اتنا دور رکھتا جتنا مشرق دور ہے مغرب دور ہے میرے درمیان شیطان کے درمیان مشرق اور مغرب جتنا فاصلہ ہوتا میں نے بچنے کی کوشش کیوں نہیں کی یہ مجھے ورگلاتا تھا میں بچا ہی نہیں شیطان سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے اور یہ دعا پڑھنی چاہیے ہر نماز میں اللہ و با بینی وبین کما کمابا بین المشرق المغرب جتنا مشرق اور مغرب کے درمیان فیصلہ ہے اللہ اتنا میرے درمیان میرے گناہوں کے درمیان شیطان کے درمیان فاصلہ ہو بے حق دِل رکم اللّہ ملحم بل باغ یہ جملہ بھی بڑا حام ہے اللہ تعالیٰ ایک طرف فرما رہے ہیں مجھ سے ڈر جاؤ اب اللہ نے جب یہ جملہ بولا نا مجھ سے ڈر جاؤ اب دل میں بعض اوقات آتا ہے یار اللہ کہہ رہا ہے مجھ سے ڈر جاؤ اللہ تو پھر ذہن میں یہ بات آ جاتی ہے کہ تو یہ تو اللہ شاید بہت خوفناک منظر ہوگا وہاں پہ تو اللہ تو بہت سخت ہوگا تو دل میں بات آتی ہے اللہ بڑا سخت ہے اللہ ڈرا رہا ہے اپنے آپ سے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے سما دیا اللہ ملے گا مجھ سے ڈر جاؤ لیکن ہوں میں نہ رہوں رعوف ہوں محبت کرنے والا ہوں شفقت کرنے والا ہوں یہ جملہ ایسا ہی ہے جیسے ماں اپنے بچے کو ڈراتی ہے اب ماں کے ڈرانے میں شفقت ہوتی ہے اگر ماں اپنے بچے کو کسی چیز سے ڈرا رہی ہوتی ہے نا تو وہ یہ نہیں ہے کہ وہ سخت ہے اس کے ڈر میں اس کے ڈرانے میں اس کی ڈانٹ میں یا اس کے مارنے میں بھی شفقت ہوتی ہے وہ مار اپنے بچے کو اس لیے رہی ہے کیونکہ وہ بچے سے محبت کرتی ہے تو اللہ تعالیٰ بھی ڈرا رہے ہیں تاکہ میرے بندے جو ہیں بندوں کے ساتھ اللہ کو محبت ہے اس لیے اللہ ڈرا رہا ہے اچھا اس آیت میں ایک اور بات ہے اس آیت کے آغاز میں اللہ تعالیٰ نے ایک تو فرمایا تمہاری نیکی تمہارے سامنے ہوگی پھر فرمایا تمہارے گناہ تمہارے سامنے ہوں گے پھر ایک تما کا ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ اور بندے کے درمیان بندہ کل قیامت میں یہ تما کرے گا کہ میرے درمیان اور میرے گناہوں کے درمیان لمبا فاصلہ ہو اس آیت سے مفسرین نے یہ بات نکالی ہے ایک ہوتا ہے نیکی کرنا ایک ہوتا ہے گناہ چھوڑنا نیکی کرنے سے بڑا کام گناہ چھوڑنا ہے اس کو آپ یوں سمجھ لیں ایک ہے نیکی کرنا ایک ہے گناہ چھوڑنا نیکی کرنے سے گناہ چھوڑنا مشکل کام ہے قرآن میں آپ نوٹ کریں اللہ تعالیٰ نے زیادہ گناہوں سے بچنے کا حکم دیا نیکی کا حکم بھی قرآن کے اندر ہے نیکی کے حکم کی بہ نسبت گناہ چھوڑنا اس کا حکم قرآن میں زیادہ آیا اور یہ زیادہ مشکل کام ہے تو اس لیے اللہ تعالیٰ بار بار ہمارے میرا عذاب بڑا سخت ہے تو انسان کو ہم جتنی محنت نیکی کرنے میں کرتے ہیں شاید اتنی محنت گناہ چھوڑنے پر نہیں کرتے ہیں نیکی کرتے ہیں ہم لوگ فلاں نیکی کر لیں فلاں نیکی کر لیں محنت کرتے ہیں نیکی کرنے پر لیکن گناہ چھوڑنے پر حالانکہ گناہ چھوڑنے پر محنت زیادہ ہونی چاہیے نیکی کرنے سے زیادہ محنت گناہ چھوڑنے پر ہونی چاہیے تو اللہ تعالیٰ گناہوں پہ بندے کو پکڑے گا اس لیے یہاں وہ تما کر رہا ہے اے کاش میرے درمیان اور میرے گناہوں کے درمیان ایک لمبا فاصلہ ہو جائے تو وہ آج اس دنیا میں ہم کوشش کر سکتے ہیں دعائیں کر سکتے ہیں گناہ چھوڑنے کی گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں گے تو یقین ہم گناہوں سے بچیں گے کل قیامت کے زبردہ کہے گا یا حسرت علامہ فی جنب اللہ اس بات پہ افسوس کرے گا اے کاش میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہ کرتا تو نافرمانی سے بچنے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے وہ آپ